آپ سب حضرات کو محمد ذکر الدین کا سلام عرض ہے. اب جو غزل آپ کی پیش خدمت ہے وہ اس کے شاعر ہیں جناب فیصل عظیم صاحب. فیصل عظیم صاحب کی اس شاعری کو میں نے کمپوز کیا ہے اور مجھے امید ہے آپ کو بہت پسند آئے گی. ملاحظہ فرمائیے. سب سمجھتے ہیں کام